आज़रबाईजान की जानब से भारत की इस घटिया हरकत पे पाकिस्तान की कामयाबी और भारत की नाकामी के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद, आज़रबाईजान पाइंदाबाद। सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। आजाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, प्रोग्राम में दो मौज़ूआत पर बात करेंगे। एक तो बात करेंगे जो भारत को एक और महाज पर शिकस्त का सामना करना पड़ा है, भारत की एक और घटिया हरकत। उस घटिया हरकत पर मोदी को जो मुंह की खाना पड़ी है, इस खबर से अपने प्रोग्राम का आगाज करेंगे। और दूसरी जो नाज़रीन खबर है वो ये है कि बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान भी लाइन पे आ गए हैं। लेकिन बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान का मुतालबा ये है कि मीडिया से दूर और खुफिया के करीब। अब ये हुकूमत और इमरान खान के माबैन पसे पर्दा क्या चल रहा है, इस खबर पर भी आप नाज़रीन के साथ कुछ अहम डिटेल्स हैं वो भी आपके साथ हम शेयर करेंगे। लेकिन प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले आपसे दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन का बटन प्रेस करें। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो पहले भारत की बात कर लेते हैं कि भारत को अब किस महाज पर मुंह की खाना पड़ी है। मामला नाज़रीन ये है कि पाकिस्तान की कामयाबी और भारत की नाकामी के बाद जो दुनिया भर में जश्न मनाया गया दोस्त मुल्क पाकिस्तान की फतेह का, पाकिस्तान की कामयाबी का, उसमें आज़रबाईजान भी शामिल था। भारत को ये जो जश्न था पाकिस्तान की कामयाबी का, जो कि आज़रबाईजान की सड़कों पे, गलियों में, चौराहों में मनाया गया, ये जश्न भारत से हजम ना हो सका। और भारत की तरफ से, भारतीय कंपनियों की तरफ से इकदाम यह उठाया गया कि जो इंडिया में आज़रबाईजान की मसनूआत हैं उन पे पाबंदी लगा दी गई कि बायकॉट किया जाए। और जो सफरी पाबंदियां हैं वो भी आज़रबाईजान पे इंडियन कंपनीज की जानिब से लगा दी गई। अब इन कंपनीज की तरफ से, इंडियन कंपनीज की तरफ से आज़रबाईजान के खिलाफ ये जो सैंक्शंस लगाई गई, चाहे मसनूआत का बायकॉट था, चाहे ट्रैवल सैंक्शंस थी, इसकी वजह क्या है? इसकी वजह यह है, एक वो जो जश्न जो आज़रबाईजान के सड़कों पे, चौराहों पे, गलियों में मनाया गया। दूसरी वजह यह थी कि भारत की बेबसी, जो भारत अपने अवाम को बता रहा था कि हमने पाकिस्तान के खिलाफ कामयाबी हासिल की है, लेकिन वो कामयाबी, वो जश्न, वो खुशी भारत में नजर नहीं आ रही थी। वो जश्न, वो खुशी जो है पाकिस्तान में नजर आ रही थी, या पाकिस्तान की वो खुशियां पाकिस्तान के दोस्त ममालिक में नजर आ रही थी। तो ये भारत की बेबसी थी। भारत जो अपने मजमूम अज़ाइम में नाकाम हुआ, उसका बदला उसने इस घटिया हरकत से लेने की कोशिश की कि आज़रबाईजान, पाकिस्तान के दोस्त मुल्क पे सैंक्शंस लगा दी गई। लेकिन आज ये सैंक्शन लगाना भी भारत के काम ना आ सका, क्योंकि आज़रबाईजान की जानब से भारत की इस घटिया हरकत पे, इस होछी हरकत पे यह जवाब दिया गया कि इस किस्म की जो सैंक्शंस लगाई जा रही हैं, जो सैंक्शंस लगाने वाले हैं वो ये गलती कर रहे हैं। आज़रबाईजान की तरफ से न्यू दिल्ली को यह पैगाम दिया गया कि हमारा रास्ता अमन का रास्ता है, भाईबंदी का रास्ता है, भाईचारे का रास्ता है। इस किस्म के जो हथकंडे हैं बाइकॉट के या ट्रैवल सैंक्शंस लगाने के, ये जो आज़रबाईजान का आज़म है उसको मुतज़लज़ल नहीं कर सकते। और वाज़ेह तौर पे कहा गया न्यू दिल्ली को पैगाम दे के आज़रबाईजान की तरफ से कि पाकिस्तान के साथ उनका जो रिश्ता है वो तारीखी भी है और इस रिश्ते की बड़ी कदर भी है। लेकिन नाज़रीन, इस हथकंडे से यह बात वाज़ेह हुई कि भारत अब सफारतकारी का जो एक महाज है उसे सियासी इंतकाम के तौर पे, सियासी आले के तौर पे इस्तेमाल करना चाह रहा था। लेकिन आज़रबाईजान ने उसको यह जवाब दिया कि आप बेशक सफारती महाज को, सफारतकारी को सियासत के तौर पे या आले के तौर पे इस्तेमाल करें, लेकिन आज़रबाईजान दोस्ती और जो भाईबंदी है यह आज़रबाईजान के लिए एक बहुत बड़ा एजाज है। और आज़रबाईजान ने भारत पे यह वाज़ेह कर दिया है कि इस किस्म की धमकियां दे के, इस किस्म के बाइकआउट की सैंक्शंस लगा के हम जो है आज़रबाईजान को आप मजबूर नहीं कर सकते कि वो दोस्ती का इंतखाब करे। आज़रबाईजान की तरफ से वाज़ेह तौर पे पैगाम दिया गया है और यह कहा गया है कि भारत की इन सेक्शंस और इस बाइकआउट के नतीजे में उन्हें माली तौर पर तो नुकसान का सामना करना पड़ेगा, लेकिन यह भी क्लैरिटी के साथ भारत को जवाब दिया गया है कि आज़रबाईजान ना बिकने वाला है, ना झुकने वाला है
اور آذربائیجان آج بھی پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, کل بھی پاکستان کے ساتھ کھڑا رہے گا, اور آنے والے کل میں بھی یعنی مستقبل میں بھی پاکستان کے ساتھ کھڑا رہے گا. پاکستان زندہ باد, آذربائیجان پائندہ باد. یہ جو ناظرین پیغام آذربائیجان کے طرف سے بھارت کو دیا گیا, اسے پاکستان کے جو منسٹر انفارمیشن ہے عطا تالر کی جانب سے خوب سراہا گیا کہ اپنے دوست ملک کے اس پیغام کو ہم سراہتے بھی ہیں, اور پاکستان کے شیر دل دوست ملک آذربائیجان نے بھارت کی کسی دھمکی کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے جو منہ توڑ جواب دیا ہے. تو پاکستان آذربائیجان ایک ہیں. جیسے آذربائیجان پاکستان کے ساتھ کھڑا ہے, ویسے پاکستان بھی آذربائیجان کے ساتھ ہمیشہ کھڑا رہے گا. اور پاکستان کے منسٹر نے بھی یہی کہا ہے, عطا تارڑ نے, کہ پاکستان زندہ باد, آذربائیجان پائندہ باد. تو اس دھمکی سے بھارت کو کیا ملا؟ آذربائیجان کی مصنوعات کو بائیکاٹ کرنے سے, آذربائیجان پہ ٹریول پابندیاں لگانے سے بھارت کے ہاتھ میں کیا آیا سوائے ذلت اور سوائے رسوائی کے؟ اور وہ ہزیمت جو پاکستان سے ناکامی اور شکست کی صورت میں بھارت کو برداشت کرنا پڑی, یہ اس سے میرے خیال سے زیادہ ذلت ہے کہ پاکستان کا جشن دنیا میں جو سیلیبریٹ کیا جا رہا ہے پاکستان کی کامیابی کو, وہ بھی بھارت سے برداشت نہیں ہو رہا. اس قسم کی گھٹیا حرکتوں پہ مودی سرکار اتر آئی ہے. اب ناظرین بات کر لیتے ہیں بانی تحریک انصاف عمران خان صاحب کے حوالے سے, جنہوں نے پارٹی کے چیئرمین بیرسٹر گول علی خان صاحب کو اجازت دے دی ہے, گرین سگنل دے دیا ہے کہ آپ حکومت کے ساتھ مذاکرات کریں. اب یہ ناظرین وہی حکومت ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی, جن کے ساتھ عمران خان صاحب نے, ان کی پارٹی نے یہ کہہ کے مذاکرات منقطع کر دیے تھے کہ آپ کے پاس تو اختیار ہی نہیں ہے, آپ تو بالکل بے بس ہیں, آپ کے ساتھ ہم کیا مذاکرات کریں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسا اچانک کیا ہوتا ہے پاک بھارت کشیدگی, پاک بھارت جنگ اور پاکستان کی کامیابی کے بعد کہ بانی تحریک انصاف عمران خان فوری طور پہ جن کے ساتھ مذاکرات شروع کر کے منقطع کر چکے تھے کہ یہ بے بس ہیں, بے اختیارات ہیں, ان کے پاس پاور نہیں, پاور کا منبع یا مرکز کوئی اور ہے, اچانک سے خان صاحب کیوں راضی ہو گئے؟ یہ ناظرین بڑا اہم سوال ہے. اس کے جواب کا ہمیں بھی انتظار ہے, ہم بھی اس سوال کا جواب تلاش کریں گے. لیکن ناظرین ایک بات ضرور ہے کہ اب کی مرتبہ عمران خان صاحب نے جو مذاکرات کا دروازہ دوبارہ حکومت کے ساتھ کھولنے کی کوشش کی ہے, اس میں خان صاحب نے احتیاط کا جو دامن ہے اس کو تھام رکھا ہے. خان صاحب کی طرف سے بیرسٹر گول علی خان صاحب کو یہ کہا گیا ہے کہ یہ جو آپ نے مذاکرات کرنے ہیں, ان مذاکرات کو آپ نے میڈیا سے دور رکھنا ہے, ان مذاکرات کو آپ نے خفیہ طریقے سے پس پردہ ملاقاتوں کے ذریعے ان مذاکرات کو آپ نے پایا تکمیل تک پہنچا کے کوئی مثبت نتیجہ آپ نے نکالنا ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ بھی ایک اہم سوال ہے. تو اس کی وجہ ناظرین صاف نظر آتی ہے کہ وہ ان صحافی, وہ ڈالر ٹیوبر, وہ یوٹیوبر جن کی آمدن کا منبع, جن کی آمدن کا ذریعہ یہ ہے کہ وہ عمران خان کو حکومت کے ساتھ آمنے سامنے کھڑا کر کے, یعنی جب بھی عمران خان صاحب نے کوشش کی کہ ان کے اپنے سیاسی مخالفین کے ساتھ تعلقات بہتر ہو سکیں, ایسے یوٹیوبر کی جانب سے ہمیشہ ایسے کسی بھی اٹیمپٹ کو سبوتاج کرنے کی کوشش کی گئی کہ یہ کیا کوشش کی جا رہی ہے کہ حکومت کے ساتھ مذاکرات. تو اب عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ میڈیا سے دور اور پس پردہ مذاکرات ہونے چاہیے تاکہ ان مذاکرات کی میڈیا سکروٹنی نہ ہو سکے. ان کے اپنے جو حمایتی یوٹیوبرز ہیں, ڈالر ٹیوبر ہیں, ان صحافی جو صحافی ہیں, وہ ان مذاکرات کے پروسیس کو سبوتاج نہ کر سکیں. تو بڑی اچھی اٹیمپٹ ہے, اور عمران خان صاحب نے اس میں جیسے میں نے کہا کہ احتیاط کا دامن بھی تھام رکھا ہے. تو امید کرتے ہیں, وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے آفر ان کو کی تھی مذاکرات کی, جسے بانی تحریک انصاف عمران خان صاحب نے ایکسیپٹ کیا ہے, تو امید کریں گے کہ ان مذاکرات کا نتیجہ اچھا نکلے گا. ویسے اگر مذاکرات کی ہم بات کر رہے ہیں تو ایک اور بھی مذاکرات کے حوالے سے خبر ہے کہ جو سیز فائر کے بعد پاکستان اور بھارت کے مابین جو ایک پہلا رابطہ ہوا تھا DGMOs کا پیر کے دن 12 مئی کو, جس میں سیز فائر کو جاری رکھنے کے حوالے سے اتفاق کیا گیا تھا, اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ وہ جو ہاٹ لائن پہ DGMOs کا پاکستان اور بھارت کا رابطہ ہوا تھا, وہ رابطہ ایک سے زیادہ مرتبہ ہوا ہے, 3 مرتبہ یہ رابطہ ہو چکا ہے. اب جو ناظرین 3 مرتبہ رابطہ ہوا ہے, اس میں ایک چیز جو سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ جو سفارتی سطح کے اوپر پاکستان اور بھارت کو جو کہا جا رہا ہے کہ آپ
کشیدگی کو کم کریں، کشیدگی کو نہ بڑھائیں اور ایسی راہ ہموار کریں جس میں دونوں ممالک جو ہے وہ مذاکرات کے ٹیبل پر آ کے جتنے بھی ایسے ایشوز ہیں دونوں ممالک کے مابین ان کو سیٹل ڈاؤن کریں نیگوسیشن کے ذریعے، بات چیت کے ذریعے۔ تو اس سے متعلق ایک اور خبر یہ سامنے آئی ہے کہ پاکستان کے جو نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر ہیں، قومی سلامتی کے جو مشیر ہیں، جو کہ DGI بھی ہیں عاصم ملک صاحب، ان کا رابطہ ہوا ہے جو بھارت کے قومی سلامتی کے مشیر ہیں اجیت دوڈل۔ اب اجیت دوڈل اور جو عاصم ملک صاحب کا رابطہ ہوا ہے، ان رابطوں سے متعلق یہ کہا گیا ہے کہ ابتدائی کچھ بات چیت بھی ہوئی ہے اور اس بات چیت کے نتیجے میں آئندہ آنے والے دنوں میں اس بات کا امکان موجود ہے کہ دونوں ممالک کے یہ جو قومی سلامتی کے مشیران ہیں ان کی کوئی ملاقات بھی ہو سکتی ہے، اور ان ملاقاتوں اور پس منظر رابطوں کے نتیجے میں اس بات کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے کہ کوئی ایسا مربوط طریقہ کار طے ہو جائے گا جو پاکستان اور بھارت کو مذاکرات کی ٹیبل پہ لا سکے گا۔ تو اچھی بات ہے، یہ مذاکرات بھی کامیاب ہوں، خان صاحب نے جو مذاکرات کا دروازہ کھولا ہے وہ بھی کامیاب ہو۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔